औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला की बेइंतहा हम्दो सना और उसकी महबूब हस्तियों पर बेइंतहा दरूद व सलाम के बाद आमिर बुखारी का आपको सलाम पहुँचे। नाज़रीन, आज मैं आपको कुरान करीम की एक ऐसी आयत के बारे में बताने लगा हूँ कि जो आपकी हिफाजत की ज़ामिन है, जो आपको आपके दुश्मनों से महफूज रखती है। खुदा न खास्ता कहीं पे आप दुश्मन में घिर जाते हैं, कहीं दहशत गर्दों में घिर जाते हैं, किसी मॉब में घिर जाते हैं, या सड़कों पे आजकल आप देखते हैं लोग निकल आते हैं एहतजाज के लिए, और आपको ये महसूस हो रहा हो कि सामने वाले लोग जो हैं वो आपके या तो खुदा न खास्ता जान को नुकसान पहुंचा सकते हैं, या आपके माल को कोई ख़तरा हो, या आपकी इज़्ज़त को ख़तरा है, तो आप कुरान करीम की इस आयत को पढ़ सकते हैं। जब पढ़ेंगे तो अल्लाह ताला ने बता दिया कि मैं किस तरह से तुम्हारी हिफाजत का इंतज़ाम कर देता हूँ। लेकिन एक चीज़ जहन में रहे, ये हिफाजत का निज़ाम जो है ये फ़कत मोमिन के लिए है। स्पिरिचुअल इम्पॉर्टेंस रोज़े की यही है कि जब रूहानी तौर पे आप मज़बूत हैं, रूहानी तौर पे अपने खुदा से आपका लगाव है, तो ये आयत जो है 100% वर्क करती है, और इसका मौजज़ा आप देख सकते हैं। अब ये आयत हमें बताती है कि जब आप ये आयत पढ़ेंगे तो अल्लाह ताला आपके और आपके दुश्मन के दरमियान एक पर्दा हायल कर देते हैं। इवन कि आपका दुश्मन आपको नहीं देख पाता जबकि आप उसको देख रहे होते हैं। आप कहेंगे कि हाउ इट्स पॉसिबल, मुमकिन कैसे है? तो देखें, अगर हम एक इंसानी टेक्नोलॉजी की भी बात करें, जैसे कि वन वे ग्लास होता है, कि आपके कमरे में अगर वन वे ग्लास लगा हुआ है, ये सिल्वर मिरर वाला, तो उसमें अगर आप कमरे में बैठे हैं दिन के वक्त, आप बाहर हर चीज़ देख रहे होते हैं। बाहर कोई बंदा आता है उसको देख रहे होते हैं, लेकिन वो बंदा बाहर वाला आपको नहीं देख सकता। हालांकि ट्रांसपेरेंट ग्लास है, आप जिसमें से देख रहे हैं, तो हक तो यही बनता है कि सामने वाला बंदा आपको भी देख रहा हो, लेकिन वो आपको नहीं देख सकता। अब ये तो है इंसान की टेक्नोलॉजी। खुदा का निज़ाम जो है वो 100% परफेक्ट है, उसमें कोई शक व शुबा की बात नहीं रहती। तो इसी तरह इसका एक और पहलू भी है कि ये पर्दा हायल जो होता है मोमिन और उस बंदे के दरमियान होता है जो गलत काम कर रहा हो। अब ये मत समझना कि कोई गलत काम करने वाला बंदा इस आयत को पढ़ के जाके गलत काम करेगा, या चोर है चोरी करने जा रहा है वो समझे कि मैं जाऊंगा इस आयत को पढ़ूंगा और मालिक मुझे नहीं देखेगा और मैं चोरी करके वापस आ जाऊंगा। ऐसा नहीं होता, क्योंकि ये कुदरत के अपना कलाम है। ये इंसानों के बनाए हुए हथियार नहीं है कि किसी गैर महफूज हाथ लग जाएंगे और वो किसी बेगुनाह के खिलाफ उसको इस्तेमाल कर देगा उस हथियार को। ऐसा नहीं होता। तो इसके नंबर एक इम्पैक्ट किसके ज़रिए से होना है? फ़कत मोमिन के ज़रिए। वो मोमिन जो स्पिरिचुअली एग्जाल्टेड है, रूहानी तौर पे। क्योंकि ये वीडियो उसी पिछली वीडियो की जिसमें मैं रोज़े की इम्पॉर्टेंस आपको बता चुका हूँ, क्योंकि ये पॉइंट थोड़ा इम्पॉर्टेंट भी था और लेंथी भी था, क्योंकि ये दौर ऐसा गुजर रहा है कि जिसमें आपकी ज़ात को ख़तरा रहता है आमतौर पे। तो आखिर ईमान आपको कैसे बचा सकता है, ईमान की इम्पॉर्टेंस क्या है, इस हवाले से मैंने इस पे अलग से वीडियो की है। तो अल्लाह ताला कुरान करीम में हमें एक तो इस आयत के पढ़ने का तरीका भी बताते हैं। वैसे ओवरऑल कुरान करीम के पढ़ने का जो तरीका उस ज़ात ने हमें बताया है, सूरह नहल में बताया है, हमने ये आयत भी उसी अंदाज में पढ़नी है। तो उस ज़ात ने क्या फरमाया कि सूरह नहल के वर्स नंबर 98 में कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फ़ाइज़ा करातल कुरान फ़स्तइज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। जब आप कुरान की तिलावत करना शुरू करें तो उससे पहले क्या करें? औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम पढ़ लिया करें। यानी कुरान करीम पढ़ने से पहले फ़कत बिस्मिल्लाह काफ़ी नहीं है। क्या करना है?
سب سے پہلے شیطان رجیم سے اللہ کی پناہ مانگنی ہے۔ اللہ کی پناہ میں جانے کے بعد پھر اس کے پاک نام سے، اس کے رحمان اور رحیم صفات کو یاد کر کے آپ نے کلام کی ابتدا کرنی ہے، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے۔ تو یعنی پہلے کیا پڑھا؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اس کے بعد آپ نے پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے بعد سورہ بنی اسرائیل کی آیت ہے 45، یاد کر لینا قرآن کریم سے، جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ جَعَلْنَا، جب آپ قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، قرأت کرتے ہیں، جعلنا میں قرار دے دیتا ہوں۔ کون کہہ رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی پاک ذات۔ جعلنا بینا کا میں قرار دے دیتا ہوں، حائل کر دیتا ہوں، بینا کا آپ کے، وبین الذین لا یؤمنون بالآخرۃ، اور اس شخص کے درمیان، ان لوگوں کے درمیان جو آخرت پر ایمان نہیں لاتے، یعنی آخرت پہ جو ایمان نہیں لائے گا اسی کا کردار ہی نیگیٹو ہوگا۔ جس کا آخرت پہ ایمان ہے وہ کسی کو نقصان نہیں پہنچاتا۔ تو اس کا مطلب ہے انسانیت کا دشمن اور مومن کے درمیان اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں پردہ حائل کر دیتا ہوں۔ کون سا؟ حجاباً مستورا، مستور کہتے ہیں چھپے ہوئے کو، عورت کو اس لیے مستور کہا جاتا ہے کیونکہ پردہ فرض ہے۔ حجاب پردے کو کہتے ہیں، حجاباً مستورا چھپا ہوا حجاب، یعنی وہ حجاب، وہ پردہ جو آپ کو بھی نظر نہیں آئے گا اور اس ظالم کو بھی نظر نہیں آئے گا جو ظلم کرنا چاہ رہا ہے۔ تو اس پردے کے حائل ہونے کے بعد ہونا کیا ہے؟ وہ ظالم، آپ کا دشمن جو ہے، وہ آپ کو نہیں دیکھ پائے گا، ہاں آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ اگر بہت زیادہ خوف زدہ ہیں تو خداوند تعالیٰ آپ کو بھی اس چیز سے محفوظ رکھتا ہے۔ اب اسی چیز کے حوالے سے یہ آیت آپ پڑھتے رہیں، آپ اپنے خدا کو ایسے سمجھ لیں ایک وعدہ، اس کا کلمہ یاد دلا رہے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ جب آپ یہ قرآن کریم کی قرأت کریں گے تو میں آپ کے اور آپ کے دشمنوں کے درمیان، کیونکہ مومن کا دشمن ہمیشہ غلط ہی ہوگا، اس کے درمیان کیا کر دیتا ہوں؟ حجاباً مستورا، چھپا ہوا حجاب حائل کر دیتا ہوں۔ اب اس سے آپ مطمئن ہو کہ وہاں سے چلے جائیں، وہ آپ کا دشمن آپ کو نہیں دیکھ پائے گا۔ آپ اپنی مرضی سے کے مطابق راستہ بدل سکتے ہیں، وہاں سے گزر سکتے ہیں، آپ بالکل اس کو نظر نہیں آئیں گے۔ یہ اس ذات کا کلام ہے، کسی انسان کا کلام نہیں ہے۔ ہاں مزید اس کو اگر آپ نے کنفرم کرنا ہے، مزید بوسٹ اپ کرنا ہے اپنے اطمینان کے لیے، ادروائز یہ آیت کافی ہے۔ جب آپ یہ آیت مسلسل اس کا ورد کریں گے، پڑھیں گے، تو ایگزیکٹ آپ اس کو نظر نہیں آئیں گے اپنے دشمن کو، لیکن پھر بھی مزید بہتر انداز اس کا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس آیت کے ساتھ ساتھ آپ آیت الکرسی جو ہے، کیونکہ وہ حفاظت کے حوالے سے ہے کہ پورے آسمان و زمین کی حفاظت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے کرنی ہے۔ اس ذات نے یاد دلایا ہے ہمیں کہ آسمان و زمین میں جو کچھ بھی ہے سب کچھ اسی کا ہے، وہی اس کا مالک ہے، اور اس کی حفاظت اس کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے۔ اور یہ بھی مت سمجھنا کہ خدا کو کوئی اونگ آتی ہے یا اس کو نیند آتی ہے یا اس کی کائنات کی حفاظت سے وہ کبھی غافل ہوتا ہے، ایسا نہیں ہوتا۔ یعنی جب آپ یہ آیت پڑھ رہے ہیں تو یقین رکھیں آپ کا خدا آپ کو سن رہا ہے اور آپ کی حفاظت کا نظام اس نے اپنے ذمہ لے لیا، آپ کا کوئی نقصان نہیں کر سکتا۔ تو اسپریچول پہلو سے اپنے آپ کو تھوڑا ایگزالٹ کریں، روحانی بنیادوں پر۔ جب آخرت پہ آپ کا ایمان ہوگا تبھی یہ آیت ورک کرے گی۔ آخرت پہ ایمان ہے تو آپ ذرے ذرے کا حساب دینے والے ہیں، اور آپ کا حساب کا دن بہت قریب آ چکا ہے۔ تو اس وجہ سے انتہائی محتاط زندگی گزارنے کی ضرورت ہے۔ جب آپ بہت محتاط زندگی گزاریں گے، روزے رکھتے ہیں، آپ خدا کے پیار میں بھوک پیاس برداشت کرتے ہیں، اپنے خدا کا حکم مانتے ہیں، اس کے فرما بردار ہیں، اس کے ساتھ کیے گئے وعدے پہ جب آپ قائم ہیں،
تو خدا نے جو وعدہ کیا ہے اس پہ وہ بھی ذات قائم ہے، وہ اپنے وعدے کے خلاف کرنے والی نہیں ہے۔ انسان اپنے وعدے سے پھر جاتا ہے۔ تو یہ خدا کا وعدہ ہے آپ کی حفاظت، خدا کا وعدہ ہے آپ کو رزق دینا، خدا کا وعدہ ہے آپ کی بخشش اگر آپ سیدھی راہ پہ ہیں۔ تو اپنے وعدے آپ یاد رکھیں جو اپنے خدا سے کر کے ہم آئے ہیں کہ ہم فقط تیری عبادت کریں گے، باقی اس کا کام ہے، رازق وہ ہے، خالق وہ ہے، ہماری حفاظت اسی کے ذمہ ہے، پھر آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو میری دعا ہے کہ آپ اللہ کے امان میں رہیں، ہو سکے تو میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ اللہ کے امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔